پتن میں اینٹی کرپشن پولیس نے شہری پر ڈکیتی کا جھوٹا مقدمہ درج کر کے رشوت لینے والے اے ایس آئی کو گرفتار کر لیا ہے۔ باغ پتن میں اینٹی کرپشن نے کاروائی کرتے ہوئے نوائی گاؤں کے رہائشی بشیر احمد کو ڈکیتی کے جھوٹے مقدمے میں گرفتار کرنے والے اے ایس آئی منیر کو گرفتار کر لیا۔ سرکلر آفیسر اینٹی کرپشن رانا ندیم اقبال کے مطابق ملزم نے اس وقت تھانہ ملکہ ہنس میں تعینات ایس ایچ او علی حسن سے مل کر شہری کو گرفتار کر کے تشدد کا نشانہ بنایا اور پھر 3 لاکھ رشوت لینے کے بعد رہا کر دیا۔ ملزم کا ساتھی سابق ایس ایچ او فرار ہو گیا ہے، جسے جلدی گرفتار کر دیا۔